يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. مسلمان اس وقت مختلف طرح کے دشمنوں کے گھیرے میں ہے. بہت سے فتنے, اندھیری رات سے بھی سیاہ فتنے مسلمانوں کے اوپر چڑھ دوڑ رہے ہیں. ان فتنوں میں ایک بہت بڑا فتنہ جنہوں نے ہمارے گھروں کو برباد کیا, ہمارے عقیدوں کو برباد کیا, ہمارے مال اور ہماری عزتوں کو بھی برباد کیا, یہ فتنہ نجومیوں کا فتنہ ہے. گلی گلی پہ, شہر شہر میں علم نجوم کے دعوے دار, دست شناسی کے دعوے دار, ستاروں کے علم سے اپنا تعلق جوڑنے والے کہیں غیب کی خبریں بتاتے ہیں, کہیں اطلاعات دیتے ہیں, اور حقیقت میں یہ شیطان کے کارندے ہیں جو مسلمانوں کی عقیدے کو بگاڑ رہے, ان کے معاشرے کو برباد کر رہے. آئیے ذرا علم نجوم کے متعلق کچھ معلومات حاصل کرتے ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, احوال فلکیہ کے ذریعے زمین پہ ہونے والے کاموں کا استدلال کرنا علم نجوم کہلاتا ہے. ستاروں کا علم آپ نے اکثر دیکھا ہوگا, انڈیا کا تو ہمیں علم نہیں, پاکستان کے سنڈے میگزین کو ہم نے اکثر اٹھا کر دیکھا ہے, اس میں اشتہارات چھپتے ہیں آپ کا یہ ہفتہ کیسے گزرے گا, آپ کے معاملات کیسے رہیں گے, اس ہفتے کے اندر کیا کیا فائدہ ہوگا, کیا کیا نقصان ہوگا, یہ ساری چیزیں حاصل کہاں سے کرتے ہیں؟ ان نجومیوں کے دعوے کے مطابق ہم ستاروں سے یہ علم حاصل کرتے ہیں, اور اس علم سے شریعت منع کرتی ہے. یہ علم حقیقت میں علم غیب کا دعویٰ ہے. غیب کی باتیں, چھپی ہوئی باتیں یہ بتاتے ہیں, ہواؤں کا چلنا, بارش کا برسنا, قیمتوں کا بڑھنا چڑھنا, سفر کا اچھا برا ہونا, رشتوں کا بھلا برا ہونا, ان تمام باتوں کے اندر کچے عقیدے کے مسلمان, بے علم مسلمان جو شریعت سے دور, اللہ کی وحدانیت, عقیدہ توحید میں پختگی سے دور, وہ ہر مسئلے کے اندر, اور اب تو باقاعدہ طور پر ٹیلی ویژن پر ایسے چینل موجود ہیں, ایسے چینل کام کر رہے ہیں جن کو ٹیلی فون کیا جاتا ہے, وہ انسان کی ماں کا نام پوچھتے ہیں شیاطین کے ذریعے, اس کے معاملات کی کوئی سچی جھوٹی خبریں دیتے ہیں, اور ان کا دعویٰ یہی ہوتا ہے کہ ہمارا تعلق علم نجوم سے ہے, ہم ستاروں سے یہ علم حاصل کرتے ہیں, اور ان کا دعویٰ ہے کہ ان ستاروں کا اثر زمین کے اوپر پڑتا ہے, جس سے زمین میں جو کچھ ہوتا ہے ہم اس کا اندازہ لگا لیتے ہیں, اور حقیقت میں یہ اللہ عز و جل کے علم غیب کے خزانے پر دست درازی کے مترادف ہے. ستاروں کا علم تین طرح کا ہے. ایک علم جس پر پوری امت کا اجماع ہے کہ یہ علم حاصل کرنا کفر ہے,
اس کا عالم کافر ہے، اس علم سے مراد یہ عقیدہ رکھنا کہ اس دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ سب ستاروں اور روحانیات کی تاثیر کا مرکب ہے، یہ کہ یہ ستارے زمینی نظام کے کنٹرولر ہیں، کسی کا ستارہ فلاں برج سے ملتا ہے، کسی کا فلاں برج سے، اب جو کچھ ہوتا ہے آپ نے اکثر سنا ہوگا، اجی کیا بتائیں، آج کل اس کا ستارہ گردش میں ہے، اس کے دن بڑے پتلے ہیں، حالات بڑے خراب ہیں، کیوں بھائی کیا ہوا، اجی اس کا ستارہ گردش میں ہے، انسانوں کی قسمتوں کا تعلق اللہ عز و جل سے توڑ کر یہ علم نجوم کے دعوے دار بدعقیدہ انسان ستاروں کے ساتھ لگا دیتے ہیں، ستارہ گردش میں ہے، حالات خراب ہیں، اجی آج کل اس کا ستارہ تو بڑی اونچی پرواز میں ہے، مال میں کھیل رہا ہے، ڈالروں میں کھیل رہا ہے، یہ عقیدہ بالاجماع کفر ہے، اور یہ عقیدہ یہ ان بے دین نجومیوں کا عقیدہ ہے جن کی طرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا، یہ نجومی جس قوم کی طرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے وہ سورج کی عبادت کرتے تھے، ستاروں کی پوجا کرتے تھے، چاند کی پوجا کرتے تھے، ان کے سامنے سجدہ ریز ہوتے تھے، ان کے لیے خاص تسبیحات کہتے، ان سے وہ دعائیں مانگتے جو دعائیں صرف ایک اللہ عز و جل سے مانگی جا سکتی ہیں، اس ستارے کی تصویر بنا کر خاص مقام پہ رکھتے، اس کے سامنے جھکتے، اس سے سوال کرتے، اور اس کے سامنے بیٹھ کر انہیں یہ گمان ہوتا کہ ان ستاروں کی روحانیت کا اثر ہم پہ آ رہا ہے، اور یہ روحانیت در حقیقت شیاطین ہے جو بعض اوقات ان سے کلام بھی کرتے ان کے ان باطل عقائد کی نفی کرنے کے لیے اور ان کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے کے لیے مالک عز و جل نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان تک بھیجا۔ علم نجوم کی دوسری قسم کہ ستاروں کی گردش یا ان کے اجتماع اور افتراق سے زمین پر ہونے والے کاموں کا استدلال کرتے ہیں، یہ ان کاموں کو اللہ عز و جل کی تقدیر اور مشیت کے تابع قرار دیتے ہیں، اس علم کو حاصل کرنا بھی کوئی شک نہیں حرام ہے، اس علم میں خیر نہیں ہے، یہ علم انبیاء نے نہیں سکھایا،